अज सावी ने खुले रावी ने ए टो अनोखड़े टुकने नहीं टुर पवीए ते मंजिलां आ जावन घर बैठियां ते पैंडे मुकने नहीं। बड़ा खूबसूरत टो टुका हुआ है, मौका बना हुआ है रब को राज़ी करने का, इससे फ़ायदा उठा लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बीमारियों की दो किस्में हैं, एक जिस्मानी बीमारियां, एक रूहानी बीमारियां। जिस्मानी बीमारियां उस वक़्त तक ही हमें तकलीफ़ देती हैं जब तक हम इस दुनिया में हैं, लेकिन जब इंसान को मौत आ जाती है और इंसान दुनिया से आखिरत में दाखिल हो जाता है तो फिर जिस्मानी बीमारियां उसको तकलीफ़ नहीं देती। लेकिन हाँ, अगर वो बीमार रूह लेकर कब्र में गया है, वो आखिरत में दाखिल हुआ है बीमार रूह लेकर, तो जितनी बड़ी बीमारी होगी उतना ही बड़ा अज़ाब कब्र में होगा। अगर कोई कुफ्र या शिरक की बीमारी लेके गया है तो उसी के हिसाब से फिर वो हमेशा अज़ाब में रहेगा। और अगर कोई हसद, बुग़्ज़, कीना, तकब्बुर, दुनिया की हद से बड़ी हुई मोहब्बत, ये बीमारियां लेके कब्र में गया है तो इनके हिसाब से ही वो वहाँ तकलीफ़ में होगा। हर इंसान ये चाहता है कि मैं दुनिया में भी आसानियों के साथ, वक़ार के साथ रहूं और आखिरत में भी सआदतों के साथ। जिस्मानी बीमारियां दूर करने के लिए हम बहुत सारे तरीक़े इख्तियार करते हैं, दवाई इस्तेमाल करते हैं, हिफ़्ज़ान सेहत के असूलों पे अमल करते हैं। रूहानी सेहत के लिए आपने क्या किया है, या क्या आपको इसका भी एहसास है कि मेरे वजूद में जो रूह है वो बीमार है या तंदुरुस्त रूह है। माह रमज़ानुल मुबारक बीमार रूहों के लिए पैगाम शिफा लेके आया है, और जो रूहें रूहानी बीमारियों से बची हुई हैं, माह रमज़ान उनके लिए आला मकामात, कुर्ब इलाही के आला दर्जे लेके आया है। बीमार डॉक्टर के पास गया तो डॉक्टर ने उससे कहा, मैं तुम्हें 3 कोर्स करवाऊंगा और अगर तुमने बाकायदगी से दवाई इस्तेमाल की, अल्लाह ने चाहा तो इन 3 कोर्सों के बाद तुम सेहतयाब हो जाओगे। अब अगर मरीज़ परहेज़ करे, दवाई इस्तेमाल करे और डॉक्टर ने जो 3 कोर्स दवाइयों के बताए हैं वो कर ले तो इंशाअल्लाह उसे सेहत मिल जाएगी। लेकिन अगर मरीज़ वो दवाई इस्तेमाल ही ना करे या परहेज़ ना करे या कोर्स पूरे ना करे, पहला कोर्स 5-7 दिन दवाई ले और फिर छोड़ दे और अगले जो 2 कोर्स थे दवाइयों के वो करे ही ना, तो फिर कसूर किसका है? कसूर तो ख़ुद मरीज़ का है, वो तलबे सेहत में मुखलिसी नहीं है। अल्लाह करीम ने रूहानी शिफा के लिए माह रमज़ानुल मुबारक के 3 कोर्स हमें अता फ़रमाए हैं। 3 अशरे, हर अशरा अलग से एक कोर्स है। और जब कोई मोमिन उस तरतीब के साथ गुज़रता है जो तरतीब शरीयत ने बताई है, तो वो रूहानी बीमारियों से निकलता जाता है, कुर्ब इलाही के मदारिज तय करता जाता है। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, पहला अशरा रहमत का, दूसरा अशरा बख्शिश का और तीसरा अशरा दोज़ख से आज़ादी का अशरा है। पहला अशरा रहमत का अशरा। बारिश बड़ी तेज़ हो रही थी, लेकिन बारिश में पड़ा हुआ प्याला खाली था। लोग हैरान हैं, बारिश भी मूसलाधार और बारिश में पड़ा हुआ प्याला भी खाली है। वजह क्या थी? वजह ये थी कि प्याला उल्टा पड़ा हुआ था, ऊंधा पड़ा हुआ था। अगर प्याला सीधा होता तो बारिश के पानी से भर दिया जाता। इस वक्त रहमतों की मूसलाधार बारिश हो रही है, लेकिन क्या आपने भी हाथ फैलाए हैं मांगने के लिए? क्या आपकी भी इधर तवज्जो है या आपको ध्यान ही नहीं कि कौन सा वक़्त आप गुजार रहे हैं? इस तरफ ख्याल ही नहीं
کہ کیسا وقت آپ کو میسر ہے، کتنا قیمتی وقت آپ کو حاصل ہے، کون سا وقت آپ گزار رہے ہیں، اگر اس طرف خیال ہی نہیں ہے تو پھر برتن خالی رہے گا۔ بارش تو برس رہی ہے اور خوش نصیب اپنے دلوں کے برتن بھر رہے ہیں، روحیں روشن ہو رہی ہیں، آخرت سنواری جا رہی ہے، لیکن جس کا اس طرف دھیان ہی نہیں وہ محروم ہے۔ اپنے آپ کو محروم لوگوں میں شامل نہ کریں، بیدار ہوں، آنکھیں کھولیں۔ وقت بڑی تیزی سے گزرتا جا رہا ہے، پہلے عشرے کی تکمیل کے دن آ گئے، پہلا عشرہ مکمل ہونے والا ہے۔ ہم نے کیا کچھ حاصل کیا رمضان سے؟ کہیں ایسا نہ ہو پورا رمضان گزر جائے اور ہم ماہ رمضان المبارک کی برکات سے محروم رہیں۔ طلب رحمت، بار بار اللہ سے سوال کریں، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ اللہ تو رحمتیں فرما رہے ہیں، ہم اگر طلب نہیں کرتے تو پھر ہماری طرف سے یہ انتہا درجے کی ناشکری۔ حضرت ابو الحسن اشعری رحمۃ اللہ تعالی علیہ پیدل کہیں تشریف لے جا رہے تھے، راستے میں دیکھا ایک واعظ فرما رہا تھا اور لوگوں کو آخرت سے ڈرا رہا تھا۔ شریعت کے دو رنگ ہیں، جمال اور جلال، تبشیر اور انذار۔ کبھی شریعت بشارت دیتی ہے کہ یہ کام کرو تو خوشخبری ہے، کبھی وعید ہے کہ یہ کام کرو گے تو عذاب ہوگا۔ وہ واعظ انذار سے کام لے رہا تھا اور اس نے سارا واعظ خوف پر کیا، ڈرانے پہ کیا، اس نے کوئی رحمت بیان نہیں کی۔ حضرت ابو الحسن اشعری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کھڑے ہو کے سنتے رہے۔ جب واعظ مکمل ہو گیا آپ آگے بڑھے اور آپ نے فرمایا، لوگو بس ایک سوال کا جواب تیار کر لو، آخرت میں خیر ہی خیر ہے۔ لوگوں نے کہا کون سا جواب؟ آپ نے فرمایا، قیامت کے دن اللہ پوچھے گا، میں تمہارا تھا، تم کس کے بن کے زندگی گزار آئے ہو؟ میں نے اپنا رسول بھیجا، تم نے میرے رسول کے ساتھ کیا تعلق قائم کیا؟ میں نے اپنا دین بھیجا، تم نے میرے دین کی کیا قدر کی؟ میں نے تمہیں قرآن اور رمضان عطا کیا، تم نے میری نعمتوں کی کیا قدر کی؟ میں تمہارا تھا، تم کس کے بن کے آئے ہو؟ بس زندگی ایسے گزارنا کہ جب اللہ کی بارگاہ میں جاؤ تو اس کے بن کے پیش ہو، وہ تمہارے دل پہ اس کی محبت کا رنگ ہو۔ تو میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، رحمتیں نازل ہو رہی ہیں، آپ سوال کریں۔ دوسرا عشرہ بخشش کا عشرہ۔ بخشش اسے ہی ملتی ہے جو بخشش مانگتا ہے، اور یہ بات دل پہ نقش کر لیں۔ میں اپنی ساری زندگی کے مطالعہ یا بزرگوں سے جو تعلیمات سیکھی ان کا نچوڑ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ معافی مل گئی، سب کچھ مل گیا، بخشش مل گئی، سب کچھ مل گیا۔ اللہ سے بخشش کا سوال کیا کریں، استغفر اللہ، پروردگار میں بخشش مانگتا ہوں۔ حدیث پاک ہے، میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس شخص کو مبارک ہو کہ قیامت کے دن جس کا نامہ اعمال کھولا جائے تو اس میں استغفر اللہ کی کثرت ہو، استغفار کی کثرت ہو، اس شخص کو مبارک دے دو۔ تیسرا عشرہ دوزخ سے آزادی کا عشرہ ہے۔ جو آدمی 3 دفعہ یہ دعا پڑھے، اللہم اجرنی من النار، اے اللہ مجھے دوزخ سے آزاد کر دے، تو دوزخ یہ دعا کرتا ہے رب کی بارگاہ میں، پروردگار اسے مجھ سے دور رکھ۔ اور جو 3 دفعہ یہ سوال کرے، اے اللہ مجھے جنت الفردوس عطا فرما، تو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جنت سوال کرتی ہے، پروردگار اس شخص کے لیے میرے دروازے کھول دے۔ تو میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا، ان تینوں عشروں کی جو خاص دعائیں ہیں وہ پڑھیں، جو خاص اعمال ہیں ان عشروں کے وہ اختیار کریں، دن کو روزہ، رات کو نماز تراویح، پھر قرآن کی تلاوت، پھر ان دعاؤں کی برکات، ان کے ساتھ آپ رمضان شریف گزاریں گے تو روح شفا پا جائے گی۔ اور اگر کوئی
ماہر طبیب کے بتائے ہوئے نسخے کو استعمال ہی نہ کرے. دوائی 3 کورسوں پر تھی، وہ پہلے کورس میں ہی تھک کے بیٹھ گیا. عشرائے رحمت میں ہی وہ تھک کے بیٹھ گیا. عشرائے مغفرت یا عشرائے نجات، دوزخ سے آزادی کا عشرہ، اس میں وہ سست ہو گیا تو پھر وہ محروم ہو گیا ماہ رمضان المبارک کی برکتوں سے اور محروم ہو گیا روحانی شفا سے. اللہ تعالی وقت کی قدر کرنے کی توفیق دے. اج ساوی نے کھلے راوی نے اے ٹو انوکھڑے ٹکنے نہیں، ٹر پویے تے منزلاں آ جاون، کر بیٹھیاں تے پینڈے مکنے نہیں. بڑا خوبصورت ٹو ٹکا ہوا ہے، موقع بنا ہوا ہے رب کو راضی کرنے کا، اس سے فائدہ اٹھا لیں. اللہ تعالی عمل کی توفیق مرحمت فرمائے. وما توفیقی الا باللہ.